پاکستان سلیکٹر گھوڑا گھوڑا غلام ملکیت گھوڑا جناب آرما پر یار کھچی سیفتا ملکیت گروک جناب حاجی میا بابا صدار خلصانہ سید رواری علیہ پیر خالص ولی تسیل میں جناب آزلہ بہاول لگا پاکستان سلیکٹر گھوڑا گھوڑا سرگام ملکیت گھوڑا حاجی مار حاکم علی جبانا بردار تحصیل بھونا ضلع چنگوٹ Thank you.
ما شاء الله، ما هو ده شيء.